السلام علیکم، میں ڈاکٹر شعیب خان، کنسلٹنٹ نیفرالوجسٹ، ٹرانسپلانٹ فزیشین، کیئر ہاسپٹل بنجارا ہلز. لاسٹ 4-5 ڈیز سے کنٹینیو میرے کو میسیجز، کالز، اور میرے دوستوں کو بھی جو ڈاکٹرز ہیں وہ لوگ کو بھی یہی کالز اور میسیجز آ رہے ہیں، بھائی یہ اومائکرون ہے کیا؟ بیسیکلی B1.1.529 یہ ویریئنٹ ہے جس سے WHO نے نام دیا ہے اومائکرون، اور یہ ڈیٹیکٹ ہوا دنیا میں 11 نومبر 2021 کو. ڈیٹیکٹ کرنے والے آپ میں یہ واٹس ایپ یونیورسٹی والے لوگ نہیں ہیں، سائنٹسٹ نے اسے آئیڈینٹیفائی کیا ہے، اور WHO نے اسے پاسٹ 19 ڈیز میں قرار دیا ہے کہ یہ اٹ از اے میٹر آف کنسرن، اور ایسا کوئی میجر تھنگ نہیں، اٹس جسٹ اے میٹر آف کنسرن جس کے اوپر ویریس سائنٹسٹ، بڑے بڑے ڈاکٹرس اور بڑے بڑے فارمیسی کے لوگ اس پہ ریسرچ کر رہے ہیں کہ آخر یہ چیز ہے کیا، واٹ از گوئنگ ٹو ہیپن. ابھی تک ایسی کوئی ٹھوس یا مضبوط انفارمیشن ہمارے تک آئی نہیں ہے، تو آپ کو ہمارے کو پینک ہونے کی اس وقت کوئی ضرورت نہیں ہے. ڈونٹ لسن ٹو یہ وہ یہ لوگ بول رہے ہیں، یہ نو بول رہے ہیں، واٹس ایپ پہ میسیج آ جا رہا، فیس بک پہ ایسا آ جا رہا، انسٹاگرام پہ ایسا آ جا رہا ہے. لسن ٹو اونلی میڈیکل پروفیشنلز، اور سائنٹسٹ لیول پہ ہی وہ لوگ کی بات ہی اوتھینٹک رہتی ہے. آپ کو ہمارے کو کیا کرنا ہے، پریکٹیکلی سولوشن کیا ہے، کیا ہے کیا نہیں، ڈفرنٹ ڈسکشن آل ٹوگیدر. پریکٹیکل سولوشن 5 پرنسپلس ہیں. فرسٹ کہ آلویز یوز یور ماسک، جب بھی آپ گھر کے باہر نکل رہے ہیں یوز یور ماسک. نمبر 2 ہینڈ سینیٹائزیشن، ہر وقت باوضو رہنے کی کوشش کریے اور ناک میں پانی چڑھائیے وضو کے ٹائم پہ. نمبر 3 جب بھی کسی سے ملے 2 گز کی دوری اختیار کریں. نمبر 4 اوائڈ پبلک گیدرنگس. نمبر 5 اگر آپ پبلک گیدرنگ میں جانا پڑ رہا، میک شیور کہ وہاں پہ وینٹیلیشن ہے. یہ ہم کر سکتے ہیں، اس کو کریں گے، اور انشاءاللہ اومائکرون کو بھی بیٹ کریں گے.